والصلاة والسلام على خاتم النبيين رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. برادران ملت ازل سے قدرت کا یہ دستور رہا کہ جب صداقت و امانت کا درخت مرجھانے لگتا ہے، اس وقت روح انسانیت چیختی ہے، اے خدا رحم فرما، کرم فرما. اس آہ و بکار اور چیخ و پکار سے رحمت خداوندی جوش میں آتی ہے. ارحم الراحمین، کائنات انسان پر رحم و کرم کا ایک انقلاب پیدا کر دیتا ہے. ایک اور عظیم بات جو عرب کی وادی میں رونما ہوا ہے، جس نے سارے جہاں کا ریگستان